فلپیوں کے نام پولس رسول کا خط باب اول. مسیح یسوع کے بندوں پولس اور تیموتھیوس کی طرف سے فلپی کے سب مقدسوں کے نام جو مسیح یسوع میں ہیں, نگہبانوں اور خادموں سمیت, ہمارے باپ خدا اور خداوند یسوع مسیح کی طرف سے تمہیں فصل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے. میں جب کبھی تمہیں یاد کرتا ہوں تو اپنے خدا کا شکر بجا لاتا ہوں, اور ہر ایک دعا میں جو تمہارے لیے کرتا ہوں ہمیشہ خوشی کے ساتھ تم سب کے لیے درخواست کرتا ہوں, اس لیے کہ تم اول روز سے لے کر آج تک خوشخبری کے پھیلانے میں شریک رہے ہو, اور مجھے اس بات کا بھروسہ ہے کہ جس نے تم میں نیک کام شروع کیا ہے وہ اسے یسوع مسیح کے دن تک پورا کرے گا. چنانچہ واجب ہے کہ میں تم سب کے بابت ایسا ہی خیال کروں, کیونکہ تم میرے دل میں رہتے ہو اور میرے قید اور خوشخبری کی جواب دہی اور ثبوت میں تم سب میرے ساتھ فضل میں شریک ہو. خدا میرا گواہ ہے کہ میں مسیح یسوع کسی الفت کر کے تم سب کا مشتاق ہوں, اور یہ دعا کرتا ہوں کہ تمہاری محبت علم اور ہر طرح کی تمیز کے ساتھ اور بھی زیادہ ہوتی جائے, تاکہ عمدہ عمدہ باتوں کو پسند کر سکو اور مسیح کے دن تک صاف دل رہو اور ٹھوکر نہ کھاؤ, اور راست بازی کے پھل سے جو یسوع مسیح کے سبب سے ہے بھرے رہو, تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور اس کی ستائش کی جائے. اور اے بھائیو, میں چاہتا ہوں تم جان لو کہ جو مجھ پر گزرا وہ خوشخبری کی ترقی ہی کا باعث ہوا, یہاں تک کہ قیصری سپاہیوں کی ساری پلٹن اور باقی سب لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ میں مسیح کے واسطے قید ہوں, اور جو خداوند میں بھائی ہیں ان میں سے اکثر میرے قید ہونے کے سبب سے دلیر ہو کر بے خوف خدا کا کلام سنانے کی زیادہ جرات کرتے ہیں. بعض تو حسد اور جھگڑے کی وجہ سے مسیح کی منادی کرتے ہیں, اور بعض نیک نیتی سے. ایک تو محبت کی وجہ سے یہ جان کر مسیح کی منادی کرتے ہیں کہ میں خوشخبری کی جواب دہی کے واسطے مقرر ہوں, مگر دوسرے تفرقے کی وجہ سے, نہ کہ صاف دلی سے بلکہ اس خیال سے کہ میرے قید میں میرے لیے مصیبت پیدا کریں. پس کیا ہوا, صرف یہ کہ ہر طرح سے مسیح کی منادی ہوتی ہے, خواہ بہانے سے ہو خواہ سچائی سے, اور اس سے میں خوش ہوں اور رہوں گا بھی, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تمہاری دعا اور یسوع مسیح کے روح کے انعام سے اس کا انجام میری نجات ہوگا. چنانچہ میری دلی آرزو اور امید یہی ہے کہ میں کسی بات میں شرمندہ نہ ہوں, بلکہ میری کمال دلیری کے باعث جس طرح مسیح کی تعظیم میرے بدن کے سبب سے ہمیشہ ہوتی رہی ہے اسی طرح اب بھی ہوگی, خواہ میں زندہ رہوں خواہ مروں, کیونکہ زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا نفع. لیکن اگر میرا جسم میں زندہ رہنا ہی میرے کام کے لیے مفید ہے تو میں نہیں جانتا کہ کسے پسند کروں, میں دونوں طرف پھنسا ہوا ہوں. میرا جی تو یہ چاہتا ہے کہ کوچ کر کے مسیح کے پاس جا رہا ہوں, کیونکہ یہ بہت ہی بہتر ہے, مگر جسم میں رہنا تمہاری خاطر زیادہ ضروری ہے, اور چونکہ مجھے اس کا یقین ہے اس لیے میں جانتا ہوں کہ زندہ رہوں گا بلکہ تم سب کے ساتھ رہوں گا, تاکہ تم ایمان میں ترقی کرو اور اس میں خوش رہو, اور جو تمہیں مجھ پر فخر ہے وہ میرے پھر تمہارے پاس آنے سے مسیح یسوع میں زیادہ ہو جائے. صرف یہ کرو کہ تمہارا چال چلن مسیح کی خوشخبری کے موافق رہے, تاکہ خواہ میں آؤں اور تمہیں دیکھوں خواہ نہ آؤں تمہارا حال سنوں کہ تم ایک روح میں قائم ہو اور انجیل کے ایمان کے لیے ایک جان ہو کر جان فشانی کرتے ہو, اور کسی بات میں مخالفوں سے دہشت نہیں کھاتے, یہ ان کے لیے ہلاکت کا صاف نشان ہے, لیکن تمہاری نجات کا اور یہ خدا کی طرف سے ہے, کیونکہ مسیح کی خاطر تم پر یہ فضل ہوا کہ نہ فقط اس پر ایمان لاؤ بلکہ اس کی خاطر دکھ بھی سہو, اور تم اسی طرح جان فشانی کرتے ہو جس طرح مجھے کرتے دیکھا تھا, اور اب بھی سنتے ہو کہ میں ویسا ہی کرتا ہوں.